दोहतरे शीना एपिसोड 11। समद गबार आलूद सर सूरत और बिखरे हुए बाल लिए मेरे सामने खड़ा था। उसने मुझे सलाम किया। मैं इसका जवाब नहीं दे सकी। ऐसा नहीं कि देना नहीं चाहती थी, बल्कि देने की हिम्मत ही ना थी। उसने कहा, बच्चा पैदा हो गया। मैंने फिर 1000 जतन किए, मगर उसका जवाब न दे सकी। वो मेरे पास बैठ गया और कहने लगा, मैं फिर देर से पहुंचा, कुछ हुआ है क्या? क्यों जवाब नहीं दे रही? बीमार हो? तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है? मैं उसे देख रही थी, लेकिन मुंह से एक कलमा भी अदा नहीं हो पा रहा था। वो मुझे टक टक देख रहा था और चंद बार मेरे चेहरे पर आराम से हाथ मारा, फिर फरियाद करते हुए कहा, या हजरत ज़हरा, कदम कदम, मैं हूं समद। अचानक ऐसा लगा जैसे मैं नींद से बेदार हो गई हूं। कई बार अपनी आंखें खोली और बंद की और कहा, तुम समद हो? तुम आ गए? समद महबूत होकर मुझे देख रहा था। मेरा हाथ पकड़कर कहने लगा, क्या हुआ? तुम्हारी ये हालत क्यों हो गई है? क्यों इतनी ठंडी हुई हुई हो? मैंने कहा, मैं बर्फ साफ कर रही थी, नहीं मालूम क्या बला मेरे सर पर आई, शायद मैं बेहोश हो गई थी। मैंने पूछा, वक्त क्या हो गया है? उसने कहा, सुबह के 10 बजे हैं। मैंने देखा तो बच्चे अभी तक सोए हुए थे। मुझे यकीन नहीं आ रहा था, यानी मैं सुबह 6 बजे या इससे भी पहले सोई हुई थी। समद ने अपने सर पर हाथ मारा और कहा, ए औरत, तुमने अपने साथ क्या कर दिया? खुदकुशी करना चाहती थी क्या? मैं हिल भी नहीं सकती थी। अभी तक हाथ और पांव बेजान थे। उसने पूछा, कुछ खाया है? मैंने कहा, नहीं, गर्मी रोटी नहीं है। उसने कहा, मैं अभी लाता हूँ। मैंने कहा, नहीं, ज़रूरत नहीं है, तुम यहाँ मेरे पास बैठो, मुझे डर लग रहा है, मेरी हालत बहुत ख़राब हो रही है। एक काम करो, साथ वाली हमसायों के घर जाओ और गुलगस खानम को इतला दो, शायद हमें डॉक्टर के पास जाना पड़े। वो घबरा गया, कमरे में घूम घूम कर अपने आप से बातें की और दुआ किए जा रहा था, या हज़रत ज़हरा, आप ही मेरी मदद कीजिए। या हज़रत ज़हरा, मैं अपनी बीवी को आपसे लूँगा। या इमाम हुसैन, आप खुद हमारी मदद करें। मैंने कहा, डरो नहीं, कुछ नहीं हुआ। मेरे सर पर जो मुसीबत आनी थी वो आ चुकी, कुछ नहीं हुआ। अभी कौन सा बच्चा की वलादत हो चुकी है। उसने कहा, कदम, खुदा मुझ पर रहम करे, खुदा मेरी कुताहियाँ माफ़ करे। मेरी गलती है कि तुम्हें ये दिन देखना पड़ा। मेरी फिर वही हालत हो गई, हाथ पाँव में जान न रही और हाथ आलूदगी तारी हो गई। उसने मेरा हाथ पकड़कर हिलाया, कदम कदम कदम, जा आँख खोलो, बात करो, तू मुझे हलाक कर दोगी। तुमने अपने साथ क्या कर लिया? मैं तेरे कुर्बान, कदम कदम कदम, जा। इसी रोज़ आधी रात के वक़्त हमारी तीसरी बेटी पैदा हुई। उससे अगले दिन मुझे हस्पताल से रुखसत मिल गई। समद ने समैया को गोद में उठाकर रखा था। उसके कदम जमीन पर नहीं टिक रहे थे। वो हंसते हुए कह रहा था, ये मेरी एक और शबी है, खूबसूरत और प्यारी। मेरी माँ, बहनें और देवरानियाँ मेरी मदद के लिए आ गई थी। शीना को इन्हीं दिनों हार्ट अटैक हुआ था, वो चल नहीं सकती थी। वो मेरे पास बैठी सारा वक्त मेरे हाथ चूमती रहीं। बहनें बावर्ची खाने में खाना पकाने में मशगूल थी। मेरी आंखें समद को ढूंढ रही थी, मगर वो कहीं नजर नहीं आ रहा था। मैंने अपनी बहन को आवाज़ दी और उससे कहा कि मेरे लिए एक प्याली चाय ले आओ। वो चाय लाई तो मैंने सरगोशी में उससे पूछा, समद नहीं है? वो हंसकर कहने लगी, नहीं, तुम सोई हुई थी तो मालूम हुआ कि सतार की बीवी को दर्द शुरू हो गया है। समद इसे हस्पताल ले गया है। रात को वो मिठाई के एक टोकरे लिए हुए आया और कहा, खुदा ने सतार को भी एक समिया से नवाजा है। उसने चंद किलो अनार भी खरीद लिए थे। कुछ अनारों को उसने खोलकर उनके दाने निकाले, इन्हें एक कटोरे में डालकर ले आया और मेरे पास बैठ गया। अल्हम्दुलिल्लाह, इस बार मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। अलबत्ता हमारी बेटी भी अच्छी बेटी रही। अगर वो कल इस दुनिया में आती तो इस बार भी मुझसे वादा खिलाफी हो जाती। उसने अनार का कटोरा मेरे हाथ में दे दिया और कहा, लो खाओ, तुम्हारे लिए अच्छे हैं। मैंने उसके हाथ से कटोरा न लिया। उसने कहा, क्या हुआ, नाराज हो? तुम्हारे लिए दाने निकाल कर लाया हूँ। मैंने उसके हाथ से कटोरा ले लिया और कहा, इतनी जल्दी जाना चाहते हो?
اس نے کہا مجبور ہوں، انہوں نے فون کیا ہے، مجھے جانا پڑے گا۔ میں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ نہ جاؤ، رک جاؤ، میرے دل چاہتا ہے کہ اس بار کم از کم ایک ماہ میرے پاس رہو۔ اس نے ہنستے ہوئے سیٹی بجائی اور کہا اوہو، ایک ماہ! میں نے کہا سمد میری جان رک جاؤ۔ اس نے کہا اپنا وعدہ بھول گئی؟ پچھلی بار تم نے کیا وعدہ کیا تھا؟ میں نے کہا نہیں بھولی، تم جاؤ، مجھے کچھ نہیں کہنا، لیکن اس بار کم از کم ایک ہفتہ تو ٹھہر جاؤ۔ وہ سوچنے لگا۔ اس نے اپنی انگلیاں لحاف کے ٹانکوں میں ڈال دی اور داغا کھینچنے لگا۔ نہیں ہو سکتا، میں خود چاہتا ہوں کہ ٹھہر جاؤں، مگر ان جوانوں کا کیا کروں جن کی ماؤں نے میری امید پر اپنے بچوں کو محاذ پر بھیجا ہے؟ یہ انصاف نہیں ہے کہ میں انہیں ایسے ہی چھوڑ کر یہاں بیکار پڑا رہوں۔ میں نے سماجت کی، سمجھ جا، بیکار نہیں ہو، میرے اور میرے بچوں کے پاس رہنا ہے، رک جاؤ۔ اس نے اپنا سر نیچے جھکا لیا اور پھر لحاف کے داغے کھینچنے لگا۔ ٹی وی چل رہا تھا اور جنگ کے مناظر دکھائے جا رہے تھے، اجڑے ہوئے گھر، بیکار بچے اور خواتین۔ سمیہ جاگ گئی اور رونا شروع ہو گئی۔ سمد نے اسے اٹھا کر مجھے دے دیا تاکہ اسے دودھ پلاؤں۔ سمیہ نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ سمد ٹک ٹک سمیہ کو دیکھنے لگا۔ اچانک میں نے دیکھا اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ اس نے اپنا منہ دیوار کی طرف موڑ کر کہا جنگ کے شروع میں ایک دفعہ میں نے سنا کہ کہیں سے ایک بچے کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ ہم چند لوگوں نے ہر جگہ چھاپا مارا، یہاں تک کہ ایک گرے ہوئے گھر میں پہنچے۔ بم نے اسے تباہ کر دیا تھا۔ بچے کی آواز اس گھر سے آ رہی تھی۔ ہم اندر گئے۔ ہم نے دیکھا کہ ایک ماں اپنے بچے کو سینے سے لگائے دودھ پلا رہی تھی کہ شہید ہو گئی۔ بچہ ابھی تک اپنی ماں کے سینے کو چوس رہا تھا، لیکن چونکہ دودھ نہیں آ رہا تھا اس وجہ سے رو رہا تھا۔ مجھے اس کی ان باتوں سے بہت دکھ ہوا۔ اس نے کہا اب تم کتنے آرام و سکون سے اپنی بچی کو دودھ پلا رہی ہو، تمہیں خدا کا 1000 مرتبہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں نے کہا خدا کا شکر کہ تم میرے پاس ہو، تمہارا سایہ میرے اور میرے بچوں کے سر پر موجود ہے۔ اس نے انار والا کٹورا اپنے ہاتھ میں لیا اور چمچ چمچ کر کے میرے منہ میں ڈالنے لگا۔ قدم تمہارا اجر حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے ذمے، تمہارا صلہ امام حسین علیہ السلام دیں گے۔ جو کام تم کر رہی ہو وہ میری جنگ سے زیادہ کٹھن ہے، میں جانتا ہوں، مجھے معاف کر دینا۔ ابھی انار کے دانے میرے منہ میں ہی تھے کہ گلی کے سے گاڑی کے ہارن کی آواز آئی۔ اس کے بعد دروازے کی گھنٹی بجی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، وردی پہنی اور کہا میرے لیے آئے ہیں، مجھے جانا ہے۔ انار میرے گلے میں حلق میں اٹک گئے، 1000 جتن کیے نیچے نہ اترے۔ اس نے میری پیشانی پر بوسہ دیا اور کہا جلد واپس آ جاؤں گا، پریشان مت ہونا۔ صبح سمیہ کی آواز سے جلد ہی آنکھ کھل گئی۔ وہ بھوکی تھی، اسے دودھ پلانا تھا۔ میرے اٹھنے اور بستر پر بیٹھنے تک وہ دوبارہ سو گئی۔ میں کھڑکی سے آسمان کو دیکھ رہی تھی جو ابھی تک تاریک تھا۔ گھڑی پر نظر ڈالی تو 5:30 بج چکے تھے۔ میں اٹھی، وضو کیا اور سمیہ دوبارہ رونے لگی۔ میں اسے گود میں لے کر دودھ پلانے لگی۔ مہدی میرے پاس سویا ہوا تھا اور خدیجہ اور معصومہ بھی تھوڑے فاصلے پر اکٹھی سوئی ہوئی تھی۔ میرا دل ان کے لیے کڑنے لگا، کیسی معصوم اور مظلومیت سے سو رہی تھی۔ بیچاری اچھی اور پرسکون بچیاں تھیں، صبح سے رات تک گھر میں ہی رہتی۔ ان کا کھیل فقط یہی تھا کہ ایک کمرے سے دوسرے کمرے تک ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتی، کھیلتی اور ٹی وی دیکھتی رہتی۔ ان کے روز و شب اسی طرح گزر رہے تھے۔ اچانک میرا دل چاہا کہ جلدی جلدی اجالا پھیلے اور بچوں کو لے کر سڑک کی طرف نکل جاؤں، ان کے لیے کچھ خرید لاؤں تاکہ ان کا دل بھی تھوڑا بہل جائے۔ لیکن سمیہ کا کیا کرتی؟ 40 روزہ بچی کو اس سردی میں باہر نہیں لے جایا جا سکتا۔ سمیہ پوری دل جمی سے دودھ پی رہی تھی۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا میری معصوم بچی، تم کس قدر بھوکی ہو۔ ایک آواز آئی، ایسا لگتا تھا کوئی کمرے میں دروازے پر ہے۔ میں نے زبردستی سمیہ کو اپنے سینے سے دور کیا۔ وہ رونے لگی۔ میں ڈرتی لرزتی خاموشی سے سیڑھیوں کی طرف گئی۔ میں نے پوچھا کون ہے؟ کون؟ کوئی آواز نہ آئی۔ میں نے سوچا بلی ہوگی۔
سمیہ نے رو رو کر گھر سر پر اٹھا رکھا تھا۔ میں نے دروازے کے پیچھے میز رکھ چھوڑا تھا۔ دروازے پر گئی اور پوچھا، کون ہے؟ کوئی آدمی چابی تالے میں ڈال کر گھما رہا تھا۔ وہ سمد تھا۔ کہنے لگا، میں ہوں، دروازہ کھولو۔ میں نے خوشی خوشی میز کو ایک طرف کیا اور دروازہ کھول دیا۔ وہ ہنس کر کہنے لگا، تم نے کیا کیا ہوا تھا؟ دروازہ کیوں نہیں کھل رہا تھا؟ اس کی نظر میز پر پڑی تو اس نے کہا، ڈرپوک کہیں کی۔ پھر اپنا ہاتھ میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، سلام، کیسی ہو؟ وہ اپنا چہرہ میرے نزدیک لایا ہی تھا کہ اچانک سمیہ کے شور سے مہدی، حدیجہ اور معصومہ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ دروازے کی طرف دوڑے۔ ہم دونوں پیچھے ہٹ گئے۔ بچے خوشی سے سمد کے ساتھ لپٹ گئے۔ سمد بچوں کو چومتے ہوئے میری طرف دیکھ رہا تھا اور پوچھ رہا تھا، تم کیسی ہو؟ اچھی ہو؟ طبیعت بہتر ہوئی یا نہیں؟ میں نے ہنس کر کہا، بہت اچھی ہوں، تم کیسے ہو؟ مہدی اس کی گود میں تھا اور معصومہ بھی اس کی وردی کھینچ رہی تھی۔ اس نے کہا، جلدی کرو، ہمیں جانا ہے، میں گاڑی لایا ہوں۔ میں نے تعجب سے پوچھا، کہاں؟ اس نے مہدی کو زمین پر رکھ کر معصومہ کو اٹھا لیا۔ میں تمہیں محاذ پر لے جانا چاہتا ہوں۔ کل اعلان کیا گیا تھا کہ کمانڈرز اپنے گھر والوں کو کچھ دنوں کے لیے بیرک میں لا سکتے ہیں۔ میں رات کو ہی چل پڑا تھا، تم لوگوں کو لینے آیا ہوں۔ بچے خوشی سے دوڑے دوڑے گئے اور منہ ہاتھ دھو کر لباس پہننے لگے۔ سمد نے بھی کمرے سے ٹی وی اٹھا لیا اور کہا، یہی کافی ہے، باقی ہر چیز وہاں موجود ہے، فقط یوں کرو کہ بچوں کو جتنے کپڑے بھی ان کے اٹھا سکتی ہو اٹھا لو۔ میں نے کہا، کم سے کم بستر تو اٹھانے دو، بچوں کو ناشتہ تو دینے دو۔ اس نے کہا، راستے میں ناشتہ کر لیں گے، تم جلدی کرو، ہمیں دوپہر تک سرپل ذہاب پہنچنا ہے۔ میں نے سمیہ کو صاف کیا، جتنا ہو سکتا تھا اپنے اور بچوں کے کپڑے اٹھا لیے۔ مہدی کو تیار کر کے اس کا ہاتھ حدیجہ اور معصومہ کو تھما دیا اور ان سے کہا، تم جا کر سوار ہو جاؤ۔ سمیہ کو کمبل میں لپیٹ لیا۔ جنوری کے دن تھے، موسم کافی سرد اور کاٹدار تھا۔ سمیہ کو سمد کے حوالے کیا، دروازے کو تالا لگایا۔ اس کے بعد ہانم گلگز کے اور دوسرے ہمسایوں کے گھر خدا حافظی کرنے چلی گئی۔ ان سے گھر کا خیال رکھنے کی درخواست بھی کی۔ جب میں گاڑی میں بیٹھ گئی تو دیکھا کہ ہانم گلگز پردے کا کنارہ ہٹا کر ہمیں دیکھ رہی ہیں اور خوش ہو کر ہمارے لیے ہاتھ ہلا رہی تھی۔ گاڑی چلی تو بچوں نے اچھل کود اور کھیلنا شروع کر دیا۔ بیچارے بہت خوش ہو رہے تھے، کافی دن ہو گئے تھے وہ گھر سے باہر نہ نکلے تھے۔ سمد گاڑی چلا رہا تھا تو کبھی مہدی کو اپنی ٹانگ پر بٹھا لیتا اور اسٹیئرنگ اس کے ہاتھ میں دے دیتا، کبھی معصومہ کو میرے اور اپنے درمیان بٹھا لیتا اور کہتا، بابا کو شعر سناؤ۔ کبھی جھک کر حدیجہ کو چھیڑتے ہوئے اس کے بالوں کو اس کے چہرے پر پھیلا دیتا اور آوازیں نکالتا۔ جب ہم سہنا پہنچے تو اس نے گاڑی ایک جگہ کھڑی کی اور سڑک کے کنارے واقع ایک ریسٹورنٹ میں چلے گئے۔ ریسٹورنٹ کی ظاہری حالت تو اتنی اچھی نہ تھی، مگر اس کا ناشتہ بہت صاف ستھرا اور لذیذ تھا۔ ابھی میں نے اپنا ناشتہ نہ کھایا تھا کہ سمیہ جاگ گئی۔ میں نے گاڑی میں آ کر اسے دودھ پلایا اور اس کے کپڑے بدلے۔ اس وقت میں نے دیکھا کہ بڑی بڑی فوجی گاڑیاں سڑک سے گزر رہی ہیں۔ بڑے بڑے کنٹینرز بھی دکھائی دیے جن پر ایران کے پرچم لگے ہوئے تھے اور جو لوگوں کی طرف سے امدادی سامان لے کر جا رہے تھے۔ پرچم ہوا میں کافی تیزی سے پھڑ پھڑا رہے تھے۔ سمد لوٹا اور روٹی پر مکھن اور مربع رکھ کر ایک بڑا سا نوالا بنا کر میرے ہاتھ میں دے دیا۔ تم نے ناشتہ نہیں کھایا، کھا لو۔ بچے دوبارہ بابا بابا کر رہے تھے اور سمد انہیں شعر سنا رہا تھا، قصے بیان کر رہا تھا، ان کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ سمیہ میری گود میں تھی اور ابھی تک دودھ پی رہی تھی۔ میں راستے کی طرف دیکھ رہی تھی، برف سے ڈھکے ہوئے پہاڑ، فوجی گاڑیاں، ریسٹورنٹ، جڑے ہوئے درخت، اور راستہ تھا کہ جتنا بھی چلتے جاتے ختم ہونے کا نام ہی نہ لیتا تھا۔ گاڑی ایک غیر ہموار راستے پر پہنچ چکی تھی۔ میری آنکھ کھل گئی۔ فوجی گاڑی سڑک کے ساتھ ساتھ کچے راستے پر چل رہی تھی۔ سڑک سے ہٹ کر کچھ ٹینک بھی ہمیں دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے گاڑی میں مڑ کر پیچھے دیکھا تو معصومہ منہ کھولے سو رہی تھی اور مہدی اپنا سر معصومہ کے پاؤں پر رکھ کر سویا ہوا تھا۔ حدیجہ نے سمیہ کو گلے لگا رکھا تھا۔ سمد نے دونوں ہاتھوں سے اسٹیئرنگ کو پکڑ رکھا تھا اور ایکسیلیٹر پر پاؤں دھرے گاڑی کو آگے آگے سے بڑھا رہا تھا۔ میں نے پوچھا، سمیہ کو تم نے حدیجہ کی گود میں رکھا ہے؟ اس نے کہا، ہاں، مجھے لگ رہا تھا کہ تم بہت زیادہ تھک گئی ہو۔ کل رات
समिया ने तुम्हें सोने नहीं दिया होगा। मुझे दुख हुआ तो मैंने सोचा कि तुम थोड़ा सा आराम से सो जाओ। मैंने झुककर समिया को हदीजा की गोद से आराम से उठा लिया और कहा, बच्ची को मुझे दे दो, तुम थक जाओगी माँ की जान। समद ने पलट कर मेरी तरफ देखा और कहा, ए माँ, किस कदर मेहरबान है तू। मैंने हंसकर कहा, क्या हुआ, शेर पढ़ रहे हो? कहने लगा, सच कहता हूँ, इन्हीं चंद घंटों में समझ गया हूँ कि बच्चे पालना कितना मुश्किल है। कितनी हिम्मत है तुम्हारी, बहुत थक जाती हो ना। महदी की उल्टी सीधी फरमाइशें और शरारतें और हदीजा और मासूमा के झगड़े तो रहे ही एक तरफ, यही समिया काफी है बंदे को तौबा तौबा करवाने के लिए। मैं सड़क की तरफ देखे जा रही थी। उसने गाड़ी के गियर पर हाथ रखा और इसे तब्दील करके कहने लगा, बस थोड़ा सा फासला रह गया है, काश तुम दोबारा सो जाती। मैं जानता हूँ बहुत थक जाती हो, तुम्हें आराम की जरूरत है। अब यहाँ जितना वक्त मिले तो अपने लिए खाओ पियो, सो और अपनी थकान दूर करो। मुझे अपनी जान की कसम कदम, अगर ये जंग खत्म हो जाए और मैं जिंदा रहूं तो मैं जानता हूं कि मुझे क्या करना है और मैं किसी तकलीफ को तुम्हारे नजदीक भी नहीं आने दूंगा। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो हदीजा इसी तरह सड़क की तरफ देखते देखते सो गई थी। समिया मेरी गोद में सोई हुई थी। समद ने कहा, अब जबकि बच्चे सो चुके हैं तो हमारी बारी है। अब बताओ तुम्हारी कैसी हालत है, कैसी हो, अच्छी हो? 16वां बाब। सर पुले जहाब, ऐसा न था जैसे मैंने सोच रखा था। बिल्कुल किसी उजड़े हुए गांव की तरह लग रहा था। वीरान वीरान घरों वाला, कोई दुकान न थी, अगर थी भी तो ज्यादातर दुकानों के साइबान नीचे गिरे हुए थे। साइबानों के ये पर्दे बमबारी के नतीजे में या तो बिल्कुल फट चुके थे या उनमें सुराख हो गए थे। सड़कें मिट्टी के ढेर में तब्दील हो चुकी थी। तारकोल अकट चुका था। सड़कों की ऊंची नीची जगहों से बजरी के कंकड़ उड़ उड़कर गाड़ी की छत के साथ जोर जोर से टकरा रहे थे। हम हाली हुली और सुनसान सड़कों से गुजरते हुए पूरे रास्ते में इक्का दुक्का दुकानें खुली थी, जिनमें फल, गोश्त, सब्जियां और लोगों की रोजमर्रा की जरूरियात की चीजें फरोख्त के लिए रखी हुई थी। मैंने कहा, ये तो रूहों का शहर है। उसने सर हिलाते हुए कहा, जंगी इलाका है ना। थोड़ी देर बाद हम अबूजर बैरक में पहुंच गए। बैरक के दरवाजे के सामने उतरे। समद ने दरवाजे पर खड़े निगहबान को अपना कार्ड दिखाया, उसके साथ कुछ बातचीत की और आकर स्टीयरिंग पर बैठ गया। निगहबान ने गाड़ी में झुककर मुझे और बच्चों को देखा, अंदर जाने की इजाजत दे दी। थोड़ा आगे एक और निगहबान खड़ा था। समद फिर रुक गया मगर गाड़ी से नहीं उतरा। शीशे से अपना कार्ड दिखाया इस निगहबान को और गाड़ी चला दी। मैं और बच्चे ताज्जुब से बैरक में खड़े टैंकों और एक ही जैसे नजर आने वाले सिपाहियों को देख रहे थे। उसने पूछा, डर रही हो? मैंने कंधे उचकाते हुए कहा, नहीं। उसने कहा, ये जगह मेरे लिए काश की तरह है। जब मैं यहाँ होता हूँ तो ऐसा महसूस होता है कि अपनी ही देहात में मौजूद हूँ। उसने एक चंद मंजिला इमारत के सामने गाड़ी पार्क की, उतरकर महदी को गोद में उठा लिया और कहा, पहुंच गए। हम इमारत की सीढ़ियों से ऊपर जाने लगे। सीढ़ियों का रास्ता और दीवार रंगारंग तहरीरों से भरी हुई थी। उसने कहा, ये वो यादें हैं जो नौजवानों ने लिख रखी हैं। पहली मंजिल की गुलाम गर्दिश के दोनों तरफ कमरे ही कमरे थे। ये कमरे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे और उनके लोहे की एक ही जैसी दरवाजे थे। दूसरी मंजिल पर पहुंचे तो समद बाएं तरफ मुड़ गए और हम भी उसके पीछे पीछे चल दिए। एक कमरे के सामने खड़े होकर कहने लगा, यह हमारा कमरा है। उसने कमरे का दरवाजा खोला। कमरे के फर्श पर सलेटी रंग का कारपेट बिछा हुआ था। समद ने महदी को कारपेट पर छोड़ दिया और बाहर चला गया। थोड़ी देर के बाद वो टीवी ले आया। कमरे के कोने में कुछ फौजी कंबल और चंद सरहाने एक दूसरे के ऊपर रखे हुए थे। कमरे में एक बड़ी सी खिड़की भी थी जो कि बैरक के शहर में खुलती थी। समद ने आगे बढ़कर एक कंबल उठाया और कहा, फिलहाल ये कंबल खिड़की पर डाल देते हैं जब तक कि कदम बेगम अपने सलीके से इसका पर्दा न बना दे। बच्चे हैरान होकर दरों दीवार को देख रहे थे। कपड़े वाला बैग मैंने कमरे के वस्त में रख दिया। समद बच्चों को बैतुल हला और हमाम और बावर्ची खाना दिखाने गए। थोड़ी देर बाद वो वापस आ गए। उसने बच्चों के हाथ मुंह धुला दिए थे। पानी का एक जग और एक गिलास भी उसने हाथ में था और इन्हें कमरे के दरमियान में रखकर कहने लगा,
میں رات کے کھانے کا بندوبست کرنے جا رہا ہوں، جلدی واپس آ جاؤں گا۔ شروع کے دنوں میں سمت دن کا کھانا کھانے گھر آ جاتا تھا۔ کچھ دنوں بعد دوسرے کمانڈروں کے خانوادے بھی آ گئے اور سارے ایک ہی کمرے میں ٹھہر گئے۔ ہمارے ساتھ والے کمرے میں بھی ایک کمانڈر اپنی بیوی کے ساتھ رہتے تھے۔ اتفاق سے ان کی بیوی کو امید سے تھی اور دوسرا مہینہ تھا۔ ہم اس کی کہہ کی آوازوں سے صبح جلدی ہی بیدار ہو جاتے تھے۔ اس کا شوہر دن کے کھانے کے وقت گھر نہیں آتا تھا۔ ایک روز سمت کہنے لگا، میں بھی آج سے دن کے کھانے پر نہیں آؤں گا، تم بھی اس خاتون کے پاس چلی جایا کرو اور دن کا کھانا اکٹھے ہی کھا لیا کرو، اس بیچارے کو تنہائی کا احساس نہ ہو۔ ابو ذر بیرک میں زندگی اپنی تمام تر مشکلات کے باوجود کافی لذت بخش تھی۔ کوئی دن ایسا نہ گزرتا تھا کہ دور یا نزدیک سے کسی بم کے پھٹنے کی آواز نہ آتی ہو، یہ جہاز اس طرح بمباری نہ کرتے ہوں۔ ہمدان میں جب ریڈ الرٹ ہو جاتا تو ہم ڈرے سہمے کسی پناہ گاہ کی طرف بھاگتے، مگر یہاں ہم ان آوازوں کے عادی ہو گئے تھے۔ ایک روز آدھی رات کے وقت بیرک کی توپوں کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ آواز اتنی زیادہ اور وحشت ناک تھی کہ سمیہ جاگ گئی اور رونے لگی۔ اس کے رونے کی آواز سے خدیجہ، معصومہ اور مہدی بھی جاگ گئے۔ رات کو ہم کھڑکی سے کمبل اتار دیتے تھے۔ اچانک میں نے آسمان پر ایک جہاز دیکھا جو بہت نیچی پرواز کر رہا تھا۔ ڈر نے میرے وجود میں گھیرا ڈال لیا۔ سمیہ کو گلے لگایا اور کمرے کے کونے کی طرف دوڑتے ہوئے کہا، سمت بچوں کو پکڑو، یہاں آؤ، جہاز ابھی بمباری کرے گا۔ سمت کھڑکی کے پاس گیا اور ہنس کر کہنے لگا، کہاں ہے جہاز؟ کیوں شور مچا رہی ہو؟ یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ جہاز ابھی تک آسمان پر تھا کہ اس کے انجن کی آوازیں بھی آسانی سے سنائی دے رہی تھی۔ سمت کو مذاق سوچ رہا تھا، وہ مجھے چھیڑنے لگا۔ میں اس کے مذاق سے اتنا تنگ آ گئی اور ڈر کے مارے لرز رہی تھی۔ اگلے دن سمت واپس آیا تو بہت خوش تھا۔ اس نے بتایا، وہ جہاز جو تم نے رات کو دیکھا تھا نا، ہمارے جوانوں نے اسے گرا دیا، اس کے پائلٹ کو گرفتار کر لیا ہے۔ میں نے کہا، لیکن تم تو کہہ رہے تھے جہاز نہیں ہے، میں غلط کہہ رہی ہوں؟ اس نے کہا، تم رات کو بہت زیادہ ڈر لگ گئی تھی، میں نہیں چاہتا تھا کہ بچے بھی ڈر جائیں۔ آہستہ آہستہ ہمارے ہمسائے زیادہ ہونے لگے۔ ادارتی اور رہائشی اپارٹمنٹ بیرک کے فوجی حصے سے ہٹ کر کچھ فاصلے پر واقع تھے۔ ہمارے ہمسایوں میں آغا ہمدانی، آغا بشیری اور آغا سمواتی کی بیگمات ہمارے علاقے سے تھیں۔ ہم نے بیرک میں ایک نئی زندگی کا آغاز کیا تھا، جو میرے لیے اتنی مشکلوں بھری زندگی گزارنے کے بعد کافی دلچسپ اور لذت بخش تھا۔ نماز فجر کے بعد ہم سو جاتے، 9 یا 10 بجے بیدار ہو جاتے۔ ناشتہ ہمارے مردوں کے پاس رکھا جاتے اور ہم وہ کھا لیتے۔ تھوڑی دیر بعد بچوں کو دیکھ بھال کرتے اور انہیں غلام گردش میں یعنی نچلی سطح پر کھیلنے کے لیے بھیج دیتے۔ ناشتے کے برتن دھوتی اور پھر ساری عورتیں ایک ہی کمرے میں اکٹھی ہو کر ایک دوسرے کو واقعات سناتی اور گپے اڑاتی۔ ہمارے مرد اب دن کے کھانے پر نہ آتے۔ دن کا کھانا دن کو ایک فوجی گاڑی پر لے آتا۔ جب گاڑی کے ہارن کی آواز سنائی دیتی تو بچوں کو پتیلے دے کر بھیج دیتے، وہ کھانا لے آتے۔ گھر کے افراد کے حساب سے ہر کسی کو محسوس پتیلا تھا، 2 نفر والا، 4 نفر والا، اس سے کم یا زیادہ والا۔ ایک دن ہم لوگ باتوں میں اتنے مصروف تھے کہ فوجی بیچارے گاڑی کا ہارن بجاتا بجاتا رہا، مگر کسی نے سنا ہی نہیں۔ وہ سمجھا کہ ہم عمارت میں موجود نہیں ہیں۔ اس نے کھانا اٹھایا اور بغیر کسی کو کچھ پوچھے چلا گیا۔ مختصر یہ کہ اس دن انتظار کر کے ہمارا کھانا نہ پہنچا۔ بھوک سے برا حال تھا۔ پھر رات کو کہیں جا کر رات کا کھانا آیا۔ ایک رات بیرک میں فوجیوں کی پریڈ سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے کھڑکی سے کمبل کا کونا ہٹا کر دیکھا، فوجی صحن میں آپریٹ کر رہے تھے۔ میں نے غور سے دیکھا تو ہمارے گاؤں کا ایک جوان بھی اس پریڈ میں نظر آیا۔ وہ آغا سید تھا۔ اس اجنبی ماحول میں اپنے ایک جاننے والے کو دیکھ کر میری خوشی کی انتہا ہی نہ رہی۔ جب تک پریڈ حد نہ ہو گئی وہ چلے نہ گئے، میں کھڑی ہو کر اسے دیکھتی رہی۔ رات کو جب سمت آیا تو بتایا تو اسے اچھا نہ لگا۔ اس نے ناراض ہوتے کہا، یہ کیا بات ہوئی؟ اب تم کھڑکی میں کھڑی ہو کر اجنبی مردوں کو دیکھو گی۔ اس کے بعد میں نے کبھی بھی کھڑکی سے کھڑے ہو کر نہیں دیکھا۔ بیرک میں آئے ہوئے ہمیں 2 ہفتے ہو چکے تھے۔ ایک روز سمت کہنے لگا، آج ہم سیر پر جانا چاہتے ہیں۔ بچے بہت خوش ہو گئے۔ انہوں نے جلدی سے اپنے کپڑے تبدیل کیے۔
समद ने केतली, प्यालियां, कंद और चाय उठाई और कहा, तुम दस्तरखान, रोटी, चमचे और प्लेटें ले आओ। मैंने पूछा, हम जा कहाँ रहे हैं? उसने कहा, सरहद पर। मैंने कहा, खतरनाक नहीं है? उसने कहा, खतरनाक तो है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि बच्चे देख लें मैं कहाँ जंग लड़ता हूँ। महदी को मालूम होना चाहिए कि उसके बाबा कहाँ और कैसे शहीद हुए। समद जब भी शहादत की बात करता तो मैं नाराज हो जाती और उसे ऐसा न कहने पर इसरार करती, लेकिन इस बार मैं उसकी दस्तरस में थी और नहीं चाहती थी कि हम फिर से एक दूसरे से जुदा हो जाएं। इसलिए मैंने कुछ न कहा। मैंने समिया को तैयार किया और हम सामान उठाकर चल पड़े। जिस गाड़ी से हम हमदान से सर पुले साहब आए थे वो इमारत के सामने खड़ी थी। हम उस पर सवार हो गए। जब हम लोग बैरक से बाहर आ गए तो समद एक जगह ठहर गया। उसने अपना ओवरकोट मुझे दिया और कहा, इसे पहन लो और अपनी चादर उतार दो। अगर दुश्मन ने देख लिया कि इस इलाके में एक औरत भी है तो वो इस जगह पर हमला कर देंगे। बच्चों ने जब मुझे इस हुलिये में देखा तो हंसकर कहने लगे, आहा, मामा बाबा बन गई। समद ने बच्चों को गाड़ी के फर्श पर लटा दिया और उनके ऊपर कंबल डालकर कहा, बच्चों खामोश रहना। अगर तुमने शोर किया और दुश्मन ने तुम्हें देख लिया तो वो हमें आगे नहीं जाने देंगे। हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे थे, टैंकों की तादाद बढ़ती जा रही थी। फौजी गाड़ियां और एक दूसरे के साथ बने हुए मोर्चे हमारे लिए काफ़ी दिलचस्प थे। समद गाड़ी से उतरा, मोर्चों में जाता, मोर्चों में मौजूद जंगजूओं से बात करके वापस आ जाता। बमबारी की आवाज़ें दूर नज़दीक से आ रही थी। एक जगह हम खड़े हो गए। समद हमें एक दूरबीन के पीछे ले गया और टीले और हुंदके हमें दिखाने लगा। वो दुश्मन की सरहद है। वो टैंक देख रही हो ना? वो टैंक और मोर्चे अराकियों के हैं। जोहर के नज़दीक का वक़्त था कि हम एक जैली सड़क पर मुड़ गए। समद ने एक खुंदक के पीछे गाड़ी खड़ी की और हम नीचे उतरे। इसने खुद ही चूल्हा बनाया, केतली को गाड़ी से ले आया। गाड़ी की डिक्की में पड़े हुए एक डब्बे से केतली में पानी डाला और चूल्हे में आग लगा दी और मछली के कुछ कंसूर केतली में गर्म होने के लिए डाल दिए। मैं और बच्चे चूल्हे के इर्द गिर्द बैठ गए। समद ने महदी को उठाया और एक दूसरी तरफ मौजूद मोर्चे में ले गया। ऐसा लगता था हमें देखकर वहां मौजूद कमसिन और उम्र रसीदा जंगजूओं को अपने हानवादे, अपनी माएँ, बहनें और भाई याद आ गए हैं। वो बहुत शफकत और गर्मजोशी से हमारे साथ बातें कर रहे थे। समिया को गोद में उठा लेते और महदी को बोसा दे रहे थे। महाज के पीछे के हालात पूछ रहे थे। दिन के खाने का वक्त हो गया और हमने कंबल बिछाया और अपना छोटा सा दस्तरखान इस पर लगाकर बैठ गए। समद ने कंसोर खोलकर प्लेटों में डाला और हर एक का हिस्सा उसके आगे रख दिया। बच्चों को भूख लग रही थी। वो बड़े मज़े से लेकर रोटी और मछली खाने लगे। दिन के खाने के बाद समद हमें इराकियों के वो मोर्चे दिखाने लगा जो ईरानियों ने कब्जे में कर लिए थे और इन जगहों और मोर्चों, सरहदों और ऑपरेशन के बारे में बच्चों को ऐसे बता रहा था जैसे वो बड़ी उम्र के इंसान हो या कोई कमांडर जो महाज के इलाके का मुआयना करने आए हों। हरूब के वक़्त जब इलाके में तारीकी फैलने लगी तो मुझे बहुत अजीब सा महसूस हुआ। मैंने समझ से कहा, समझ चलो वापस चलें। उसने कहा, डर रही हो? मैंने कहा, नहीं, लेकिन काफ़ी परेशान हो गई हूँ। अचानक बाबा याद आने लगे हैं। एक 14-15 साल लड़का अंधेरे में खड़ा मुझे देख रहा था। मेरा दिल उसके लिए कुड़ने लगा। मैंने कहा, उसकी माँ बेचारी हतमन उसके लिए परेशान और बेकरार हो गई। बेचारा इस तारीकी में क्या कर रहा है? मैंने समद को जोर से जवाब दिया, जंग लड़ रहे हैं। फिर वो गाड़ी में गया और कैमरा ले आया। कहने लगा, ठहरो, इसी हालत में तुम्हारी एक तस्वीर ले लूं। मुझ में हिम्मत न थी। मैंने कहा, रहने दो। उसने सुनी अनसुनी करते हुए मेरे और बच्चों की चंद तस्वीरें उतार लीं। उसने पूछा, इतनी परेशान क्यों हो? मैंने कहा, मेरा दिल इन बच्चों, इन जवानों और इन जंगजूओं के लिए कुड़ रहा है। उसने कहा, जंग सख्त होती है, हमारा वजीफा भी यही है, दिफा। तुम औरतों की जिम्मेदारी हमसे ज़्यादा है और वो ये कि इन जवानों की दुरुस्त और अच्छी तरबियत करना। अगर तुम औरतें अच्छी ना होती तो ये बहादुर जवान इतनी अच्छी तरबियत से आरास्ता ना होते। मैंने कहा, मुझे जंग से नफरत है। मेरा दिल चाहता है कि सब लोग सुलह सफाई से ज़िंदगी गुजारे। उसने कहा, अल्लाह करे इमाम ज़मा अज्जल का जल्द ज़हूर हो जाए ताकि हम सब इस आरज़ू तक पहुँच जाएं।